अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंभर। आप देख रहे हैं IKNA। नाज़रीन, सेनेट के इंतखाबात के हवाले से सदारती रेफरेंस की समाअत जारी है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट आज कुछ दिनों के वक्फे के बाद दोबारा ये समाअत करने जा रही है। इस जो सदारती रेफरेंस, इसमें हुकूमत की कोशिश ये है कि आने वाले सेनेट इंतखाबात हैं वो ओपन बैलेट के ज़रिए हों ताकि हम अपने MPs बचा सकें और वो उनको दूसरी जमातें ख़रीद नहीं सकें। अब जो जमातें ख़रीदने वाली हैं उनके अपने मसाइल हैं, उस पर हम इसके बाद वाला जो प्रोग्राम करेंगे। ख़ास तौर पे सिंध में कुछ मुश्किलात हैं, पीपल्स पार्टी के हवाले से उनके मेंबरान नाराज़ हैं, लेकिन उसको देखने के लिए अगला प्रोग्राम हमारा ज़रूर देखिएगा। लेकिन ये आज हम बात करेंगे सेनेट इंतखाबात के हवाले से सिंध हुकूमत का यानी सरकारी मौक़िफ़ क्या है कि सेनेट के इंतखाबात ओपन बैलेट के ज़रिए होने चाहिए या खुफिया वोटिंग के ज़रिए ही होने चाहिए जिस तरह होते आ रहे हैं, या ये कि उसके लिए तरीक़ेकार में तब्दीली के लिए जो आइन में तरमीम ज़रूरी है या कानून की तरमीम से हो सकती है। सिंध हुकूमत का इस हवाले से क्या कहना है, तो सिंध हुकूमत ने जवाब अपना तैयार कर लिया है। उस जवाब में क्या है ये हम आपको बताएंगे इस वीडियो में आगे चलकर। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल की जो बेल आइकन है उसको क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स या न्यूज़ या तज्ज़िये जो हैं वो आपको मिल सकें। कमेंट्स वो पब्लिक के लिए होते हैं और कमेंट्स में अपनी राय का ज़रूर इज़हार करें ताकि आप ये हमें ये पता चले कि आपको ये वीडियो पसंद आई या ना आई, या उसमें जो आपकी शिकायत हैं वो भी हम तक पहुंच सकती हैं। तो सेनेट के इंतखाबात जो मार्च के शुरू में होने हैं उस हवाले से हुकूमती नीयत का इज़हार उस सदारती रेफरेंस में है, जिसमें ये कहा गया है कि सेनेट के इंतखाबात जो हैं वो आइन के आर्टिकल 226 के तहत नहीं होते, लेकिन वो इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत होते हैं। तो ये कि हमें इजाज़त दे दी जाए कि हम कानून में तरमीम करें। और आपको पता है कि हुकूमत कानून में तरमीम फ़कत आर्डीनेंस के ज़रिए ही करती रही है। उन्होंने ऐवान सदर को आर्डीनेंस फैक्ट्री बना रखा है, और ये फ़कत इसलिए कि ये जो कानून साजी में जो मफाहमती और मशावरती जो अमल होता है उससे हुकूमत नफ़क़त आ रही है, लेकिन वो हुकूमत अपने सरबराह यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की अना और ज़िद के इतनी भेंट चढ़ चुकी है कि उस हुकूमत में कुछ लोग जो सियासी जहनियत रखते हैं, जो मुशावरत पे यकीन रखते हैं, जो ये समझते हैं कि मुशावरत के ज़रिए ऐसे कवानीन लाए जा सकते हैं, ऐसे कवानीन इत्तफ़ाक़ राय से बनाए जा सकते हैं जो तहरीक इंसाफ की जो साख है, जो क्रेडिबिलिटी है उसमें इजाफ़ा कर सकते हैं। लेकिन बंदा जो उत्ते बैठा है वो कहता है कि बात आपने अपोजिशन से करनी नहीं है, इसलिए नहीं करनी कि अपोजिशन करप्ट है, अपोजिशन के लीडर सारे करप्ट हैं, सारे चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, लुट के खा के, ये एक बयान है हुकूमत का। इसी वजह से कोई काबिल अमल, काबिल फ़हम या काबिल ज़िक्र जो है वो कानून साजी नहीं हुई, और जो भी कानून साजी हुई है वो आर्डीनेंसेस के ज़रिए हुई है। और आपको ये भी अंदाज़ा हो कि जो आर्डीनेंस हर चौथे माह जो लैप्स हो जाते हैं वो कितने हैं, वो एक फिगर है, वो ज़बरदस्त है, और वो हुकूमत की कारकर्दगी को अयां करती है कि इस हुकूमत ने इस वक्त भी 2-3 ऐसे इदारे अथॉरिटीज़ या मौजूद हैं जो बग़ैर इसी कानून के, मतलब उनके लिए आर्डीनेंस लाया गया था और वो आर्डीनेंस जो है वो लैप्स हो गया है, लेकिन हुकूमत अपनी ज़िद और अना के ज़रिए वो तमाम चीज़ें उसी पैराए में चला रही हैं जैसे कि वो कानून बन चुके हैं। हालांकि वो कानून फ़र्ज़ करें CPEC अथॉरिटी है, उसका कानून लैप्स हो चुका है। इसी तरह जज़ायर वाला जो उन्होंने इम्पोज़ किया था सिंध के जज़ायर, बलूचिस्तान के जज़ायर हड़प करने के लिए, वो लैप्स हो चुका है। लेकिन रोज़ाना प्राइम मिनिस्टर साहब वो तामीर नौ पे इजलास कर रहे होते। बहरहाल हमारा मौजू सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, और उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने पहले ही जवाब दाखिल करवा दिया है। उस रिप्लाई में ही उन्होंने हुकूमत के आधे सदारती रेफरेंस के उसका जो है ना तिया पाँचा कर दिया है। तिया पाँचा मतलब कि उसके सदारती रेफरेंस को गैर मौसर कर दिया है, बल्कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने ये इस्तदा की है कि आप इसको वापस भेज दें सदारती रेफरेंस को, क्योंकि सेनेट के इंतखाबात
آئین کے تحت ہوتے آ رہے ہیں، اور اگر طریقہ کار چینج کرنا ہے تو اس میں آئینی ترمیم ہوگی۔ اب آئینی ترمیم اس حکومت کے وہ حکومت کیا کرے جس کے پاس سادہ اکثریت بھی نہیں ہے، 4-5 ووٹوں پہ وہ قومی اسمبلی میں کھڑے ہیں، سینٹ میں اپوزیشن کی اکثریت ہے، تو ایکٹ آف پارلیمنٹ تو لانے کی پوزیشن میں ہی نہیں ہے، تو لازمی بات ہے یہ آئینی ترمیم کہاں سے لائیں گے؟ یہ انہوں نے لٹرلی کوشش کی، سپریم کورٹ کو ایک سیاسی ٹول کے طور پہ استعمال کرنے کی کوشش کی، اور یہ اس غلط فہمی میں رہتے ہوئے یہ انہوں نے اٹیمپٹ کی ہے کہ جیسا کہ اسٹیبلشمنٹ کی ان کے سر پہ ہاتھ ہے وہ تو نکل چکا ہے، وہ اب بس اعلان نہیں ہوا، لیکن تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ پھر سپریم کورٹ بھی ہمارے اوپر ہاتھ رکھے گی، جیسا کہ رکھتے آئی ہے کئی معاملات میں، جیسے بنی گالا والے کیس میں عمران خان کو وہ مل گیا بھی آپ اپنے ہزاروں جو ایکڑ گھر رہے اس کا بس تھوڑا سی ڈی اے کو پیمنٹ کر دیں اور ریگولر ہو جائے، وہ ہو گیا۔ پھر جیسے علیمہ باجی والا کیس تھا، اس میں بھی سپریم کورٹ کی طرف سے جو تھوڑے بہت پیسے ایف بی آر میں جمع کروا دیا سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق، تو انہوں نے یہ سمجھا کہ سپریم کورٹ وہی کرے گی جو ہم نے ان کو کہا ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے جو جواب داخل کروایا اس میں آدھا کام تو خیر ہو گیا صدارتی ریفرنس کا، آدھا کام باقی جو فریقین ہیں جس میں میاں رضا ربانی ہیں، جس میں کامران مرتضیٰ وکیل JUIF کے، جس میں جماعت اسلامی نے خود جواب داخل کروایا ہے، جس میں مدثر حسین وکیل ہے، تو یہ سب جب ان کا موقف الگ، ان کا موقف یہ ہے کہ تقریباً وہی موقف ہے جو الیکشن کمیشن کا ہے کہ سینٹ کے انتخابات کا طریقہ کار تبدیل کرنے کے لیے آپ کو آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی، ایسے ورنہ یہ قانون کے تحت نہیں ہو سکتا۔ تو یہ اب آنے ہیں یہ اپنے جو جوابات۔ اس سے پہلے جو پنجاب اور KPK نے جوابات داخل کیے ہیں اس میں انہوں نے بالکل وفاق والی جو ہے نا وفاق سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے وہی جوابات دیے ہیں جو وفاق نے صدارتی ریفرنس میں جو پلی لی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بیٹھے عثمان بوزدار ہیں، ادھر محمود خان بیٹھے ہیں، دونوں بڑے ایکسپرٹ ہیں، آئین اور قانون کے ماہر، ان سے آپ کو پتہ ہے نا وہ کتنے بہت پڑھے لکھے بھی ہیں، بہت سمجھدار، ایسے دونوں صوبوں کو ایسے زبردست کر دیا ہے، زبردست۔ تو اچھا انہوں نے کہا ہے کہ بھئی جو وفاق جو کہتا ہے آمنا صدقنا، بسم اللہ، جو وفاق نے کہا ہے تو سینٹ انتخابات قانون کے تحت ہو گئے۔ ان کا جواب آ گیا ہے۔ سندھ حکومت نے جواب تیار کر لیا، ہماری ذرائع سے بات ہوئی ہے، ان کا بالکل وہی موقف ہے جو جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا موقف ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ آئین کا جو آرٹیکل 226 ہے اس میں واضح طور پہ لکھ دیا گیا ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن جو آئین ساز ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز کے علاوہ جتنے بھی انتخابات ہوں گے وہ خفیہ رائے شماری کے تحت ہوں گے، خفیہ بیلٹنگ کے تحت ہوں گے۔ جب یہ چیز واضح کر دی گئی ہے تو اس کی نئی انٹرپریشن نہیں ہو سکتی، اس کی تشریح وہ نہیں ہو سکتی جو عمران خان صاحب کرتے ہیں یا جو وفاقی حکومت کرتی ہے۔ تو یہ سندھ حکومت کے جواب میں کہا گیا ہے، اور اس میں یہ بھی حوالہ دیا گیا ہے کہ جتنے بھی جو سینٹ کے انتخابات ہوئے ہیں شروع سے لے کر 1973 کا جو ایکٹ آیا تھا، جو آرڈر آیا تھا، اس کے بعد جتنے بھی ہوئے ہیں وہ ایک اسی آئین کے آرٹیکل کی روشنی میں وہ انتخابات ہوئے ہیں، یعنی سینٹ کے انتخابات آئین کے تحت ہوتے ہیں، اور آئین خفیہ بیلٹنگ کی بات کرتا ہے تو اس میں اس کے لیے قانون میں ترمیم یعنی نہیں ہو سکتی، قانون میں آپ ترمیم کریں یا نہ کریں اس سے نہیں، لیکن طریقہ کار جو ہے وہ خفیہ بیلٹنگ والا ہے، اور آئین نے واضح کر دیا سینٹ کے انتخابات کے لیے، اس لیے طریقہ کار فقط اور فقط آئینی ترمیم سے وہ جو آئین میں ترمیم ہوگی تب طریقہ کار تبدیل ہو سکتا ہے۔ یہ سندھ حکومت کا جواب ہے، وہ تقریباً الیکشن کمیشن کے جواب سے ملتا ہے، اور یہ بڑی قانونی مشاورتی جو ٹیم تھی وہاں بیرسٹر مرتضیٰ وہاب، پھر ایڈوکیٹ جنرل طالب الدین صاحب اور ان کی ایک ٹیم باقاعدہ اس پہ بیٹھی تھی، پھر انہوں نے گفتگو کر کے یہ ایک جواب تیار کیا ہے، اور وہ جو پیر کے دن ہو سکتا ہے جمع بھی ہو جائے، ان پیر کے دن بتایا جائے سپریم کورٹ کے کہ ہم نے یہ جواب جو ہے وہ تیار کر لیا، یہ ہم نے داخل بھی کر دیا ہے۔ تو یہ سندھ حکومت کا اسٹینس تھا۔
کہ انتخابات جو سینٹ انتخابات ہے وہ اس کو تبدیل کرنا ہے تو آئین میں ترمیم ہوگی. تو یہ آپ کو بتانا تھا کہ سندھ حکومت نے اپنا جواب تقریباً وہی تیار کیا ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان یعنی جو ادارہ الیکشن کنڈکٹ کرواتا ہے جس کا جواب ہے وہی تقریباً اسٹانس لیا ہے سندھ حکومت نے. تو دیکھتے ہیں کہ سندھ حکومت کے جواب آنے کے بعد جو ہے سپریم کورٹ اس معاملے پہ کس طرح غور کرتی ہے اور اس صدارتی ریفرنس کا مستقبل کیا بنتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ہمارا چینل.